بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ میں آج ایک نئے ویڈیو کے ساتھ حاضر۔ آپ کو جو اسکرین پر نظر آ رہی ہے، جوائن پاک نیوی میں ایز اے شارٹ سروس کمیشن میں جابز آ چکی ہے، اور اس کے لیے جو اپلائی ہے وہ فری ہے اور آن لائن ہے اور ڈاکومنٹس بھیجنے نہیں ہے۔ تو اس کا جو اپلائی ہے 18 جولائی 2021 سے شروع ہو چکی ہے اور 1 اگست 2021 تک ہے، اور اس کے جو ایڈورٹائزمنٹ کا لنک ہے وہ میں ڈسکرپشن میں آپ کو دے دوں گا۔ اور اگر آپ میرے چینل پہ نئے ہیں تو سب سے پہلے میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور بیل کے آئیکن پہ لازم کلک کیجیے، تاکہ اس طرح کی نئی نئی اپڈیٹ آپ کو بلاتحیر پہنچے اور بار وقت اپلائی کرتے رہے۔ اور ڈائریکٹ گوگل پہ آئیں گے، گوگل پہ آپ لکھیں گے، آپ لکھیں گے گوگل، گوگل پہ لکھیں گے جوائن پاک نیوی، انٹر کریں گے۔ انٹر کرنے کے بعد آپ کے سامنے پھر آفیشیل ویب سائٹ جو آپ کے سامنے فون ہوگا، اس پر آپ کلک کریں گے۔ یہ نیوی کا جو آفیشیل پیج اوپن ہو گیا ہے، اس کو اسکرول ڈاؤن کریں گے، یہ دیکھ رہے جوائن پاک نیوی، اس پہ آپ کلک کریں گے۔ یہ آپ دیکھ رہے ہیں، یہ رجسٹریشن فارم آپ کے سامنے آ گیا ہے، یہ رجسٹریشن سلپ ہے اور یہ رزلٹ ہے۔ تو رجسٹریشن فارم پہ آپ کلک کریں گے اور جس پوسٹ کے لیے آپ اپلائی کرنا چاہتے ہیں اس پوسٹ کو آپ سلیکٹ کریں گے۔ یہ آپ کے سامنے یہ کھل گیا، جس پوسٹ کے لیے بھی آپ اپلائی کرنا چاہتے ہیں اس پوسٹ پہ آپ کلک کریں گے، نام دیں گے، فادر نیم سے نیسی فارم بے اور جینڈر، میل، ہائٹ، ریلیجن اور یہ سب، ایڈریس، موبائل نمبر، ای میل وغیرہ دے کر فارم کو سبمٹ کریں گے اور آپ کا جو آن لائن اپلائی وہ ہو جائے گا۔ تو یہی معلوم ہے۔ تو انشاءاللہ دوبارہ اس طرح جب کی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ ملوں گا۔ تو میں اس وقت آپ سے اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔